السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين. حضرات ناظرین و سامعین کرام، یہ آخر آپ سے اس وقت اس زمن میں گفتگو کر رہا ہے کہ مجلس ابناء اسلام حسینی کونسل کے زیر اہتمام 28 سپٹمبر بروز چہارشنبہ بعد نماز عشاء اردو مسکن خلوت مبارک پر ایک کانفرنس بنام رسول اعظم کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے، جس کی سرپرستی حضرت مولانا سید حسن ابراہیم حسینی سجاد پاہر صاحب مد ذلو فرمائیں گے، اور مہمان خصوصی کی حیثیت سے مولانا سید احمد پاشا قادری صاحب، ایم ایل اے یعقوت پورا و معتمد عمومی مجلس سے اتحاد المسلمین شرکت فرمائیں گے، اور اس تنظیم کے روح رواں مولانا سید اولیاء حسینی مرتضیٰ پاہیا صاحب کی کاوشوں سے یہ کانفرنس منعقد ہوتی رہی ہے، اس سال بھی یہ کانفرنس منعقد ہوگی، یہ آخر بھی انشاءاللہ المستعان اس کانفرنس میں شرکت اور خطاب کی سعادت حاصل کرے گا. میں اس موقع پر تمام برادران اسلام سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ ضرور اس کانفرنس میں شرکت بھی فرمائے. اپنے آقا و مولا حضور ختم مرتبت علیہ تحیت و تسلیم صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستگی کا ثبوت دیں، اور حالات حاضرہ میں جو ہر گوشے سے رسول کائنات محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں ناپاک منصوبوں کے تحت کسی نہ کسی عنوان سے گستاخی کی کوشش کی جا رہی ہے، ہم اہل اسلام اس موقع پر اپنے آقا سے وابستگی کے ذریعے اس کا منہ توڑ جواب دیں، اور پیام کے ذریعے اقوام عالم کو یہ بتا دیں کہ کل بھی مسلمان آقا نامدار کے نام پر ہر طرح کی قربانی دینے کو تیار تھا، آج بھی ہے اور انشاءاللہ کل بھی رہے گا. میں اس موقع پر تمام مسلمانوں سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ شرکت فرمائیں اور سعادت حاصل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.